कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज जहन्नुम वासिल हो गए हैं। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से इस बात की तस्दीक कर दी गई है, तमाम खवारिज जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज को हलाक कर दिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से यह बताया गया है इंतहाई मोहतात अंदाज से यह ऑपरेशन मुकम्मल किया गया है और अब इस ऑपरेशन को मुकम्मल कर लिया गया है। कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। जी बिल्कुल, कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज मारे गए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक एक खुदकुश बमबार के अलावा 4 खवारिज कामयाब ऑपरेशन में हलाक हुए। आपको बताएं कि कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज जहन्नुम वासिल किए जा चुके हैं। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कि कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज मारे जा चुके हैं। कैडेट कॉलेज पर हमला हुआ और हमले में मुलविस तमाम खवारिज अब जहन्नुम वासिल किए जा चुके हैं। सिक्योरिटी ज़राए ने यह बात कन्फर्म की है कि कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज मारे जा चुके हैं। जी बिल्कुल, कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज जहन्नुम वासिल हो गए हैं। सिक्योरिटी ज़राए ने इस बात की तस्दीक कर दी है, ये बता दिया है कि तमाम खवारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है, तमाम खवारिज को हलाक कर दिया गया है जो कि कैडेट कॉलेज वाना पर हमलावर हुए थे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त निकाला। ये ऑपरेशन जिसे इंतहाई महारत के साथ मोहतात अंदाज में मुकम्मल किया गया है, ये कामयाबी से ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया है और तमाम खवारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। देखें, ये एक तो सबसे पहले पूरी सिक्योरिटी फोर्सेस को और उनके कमांडर्स को, ट्रुप्स को बहुत मुबारकबाद, जिस प्रोफेशनल तरीके से और उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से, ऐसे तरीके से ऑपरेशन को कंप्लीट किया है और कोई नुकसान किसी का नहीं हुआ, कोई कैजुअल्टी नहीं हुई है। सबसे बड़ी बात ये है। और उसके बाद सारे के सारे ख्वारजी भी मारे गए हैं और जी से ये पता चलता है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज कितनी प्रोफेशनल हैं एंड दे आर बैटल हार्डन और उनको अपना बहुत अच्छे तरीके का ऑपरेशन करना आता है। और सेकंड बात यह है कि इसमें एक इंडिया के मुंह पे भी तमाचा है, तालिबान के और ख्वारजी के मुंह भी तमाचा है कि उनका ये ऑपरेशन नाकाम हुआ और जो उनके अज़ाइम थे वो नहीं मिल सके। लेकिन एक बात है कि इसके बाद पाकिस्तान को ज़ाहिर है कि बहुत सख्त अमल करना पड़ेगा, क्योंकि बच्चों पे हमला है कि पाकिस्तान पे हमला है और इसके लिए आई एम श्योर कि पाकिस्तान की हुकूमत और मिलिट्री फोर्सेज कोई अमल बनाएंगे तो पाकिस्तान के साथ इंटरेस्ट में होगा। हारिस साहब, कामयाबी से ऑपरेशन तो मुकम्मल हो चुका है, लेकिन अब ये जो वाकया हुआ है कैडेट कॉलेज पर हमले का, इसका जवाब भी दिया जाएगा उसी तरीके से जिस नौयत का ये हमला था? देखिए, मैं आई पर्सनली फील कि पाकिस्तान को इसका रिस्पॉन्स जरूर करना चाहिए और वो करेंगे भी, क्योंकि ये बच्चों पे जो पाकिस्तान का फ्यूचर है उन पे अटैक करने का मतलब है कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया गया है और इसलिए हमारी रिस्पॉन्स मैयड होगी, टू द पॉइंट होगी। जो दिन से ये वहाँ पर बातचीत में कम्युनिकेशन कर रहे थे वायरलेस के, जो वहाँ कमांडर थे, जो प्लानर्स थे, एग्जीक्यूटर थे, उनकी लोकेशन भी आ गई होंगी। आई एम श्योर कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज उनको जरूर मारेंगे, उनके पीछे जाएंगे, चाहे उनके ऊपर ड्रोन लेके जाएं या उनके ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक करें या कोई आप मिसाइल फायर करें, बट दे नीड टू बी सॉर्टेड आउट ताकि सही मैसेज आए कि आइंदा जो भी शिरकत करेगा पाकिस्तान को उसको मारेगा। बिल्कुल। अच्छा हारिस साहब, जिस तरीके से इस ऑपरेशन को किया गया है और जो कामयाबी हासिल की है, किसी भी तालिब इल्म या उस्ताद को कोई नुकसान अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पहुंचा, ये जो है वो बताते हैं कि कितनी स्किलफुल हैं हमारी जो है फोर्सेस हैं। हारिस साहब, हम सुन पा रहे हैं? ठीक है, हारिस साहब हमारे साथ मौजूद थे। कैडेट कॉलेज पर हमले में मुलविस तमाम खवारिज मारे गए हैं। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया गया है एक खुदकुश बमबार के अलावा 4 खवारिज कामयाब ऑपरेशन में हलाक कर दिए गए हैं। कॉलेज की इमारत को बारूदी सुरंगों के खतरे की वजह से क्लियर किया जा रहा है। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कामयाब ऑपरेशन के दौरान कैडेट कॉलेज के किसी भी तालिब इल्म या उस्ताद को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। नुमाइंदा खुसूसी सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद हैं। सुमेरा, कामयाब ऑपरेशन किया गया है और अल्हम्दुलिल्लाह कोई तालिब इल्म, कोई उस्ताद, कोई नुकसान नहीं हुआ, कोई जख्मी भी नहीं हुआ। एक तो ये कामयाबी है बहुत बड़ी। ऑपरेशन के हवाले से भी हमें आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, बहुत क्रिटिकल, बहुत कॉम्प्लिकेटेड ये ऑपरेशन था, खास तौर पे इस पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, जैसा हमने आज भी इसको रिपोर्ट किया मुसलसल कि पाकिस्तान का शुमार उन अफवाज में होता है जो बहुत महारत और हाइट ऑफ प्रोफेशनलिज्म के साथ ऐसे सेंसिटिव ऑपरेशंस को लेकर चलती हैं और कल्मिनेट करती हैं कामयाबी के साथ। इसलिए हमारा सक्सेस रेशो बहुत हाई है दुनिया में। आज भी वही हुआ है, एक खुदकुश बमबार जबकि 4 ख्वारिज जिनको कामयाब ऑपरेशन करके मार दिया गया, उनको एलिमिनेट किया गया। मगर
सबसे अहम बात यह है कि उन 650 लोगों को बखैर आफियत वहां से रेस्क्यू किया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन शाम में ही मुकम्मल कर लिया गया था, मगर अभी जैसे हमने शाम में रिपोर्ट किया था कि इस ऑपरेशन को तब कंसिडर किया जाएगा मुकम्मल जब तमाम खवारिज को ढूंढ कर ठिकाने लगाया जाएगा। और अभी इस वक्त तमाम तर बिल्डिंग को सैनिटाइजेशन ऑपरेशन के अमल से गुजारा जा रहा है, जिसमें सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी है। मेरा साथी रहेगा, हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद मिनाज साहब हमारे साथ मौजूद है। अहमद सईद मिनाज साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अहमद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा क्या कहेंगे जिस तरीके से कामयाब ऑपरेशन किया गया है पाक फौज की जानिब से, एक बहुत संगीन नौयत का ये हमला था जिसको नाकाम बनाया गया। ये जो कल होने वाला जो वाना कैडेट कॉलेज के ऊपर हमला था, जिसमें एक पहले खुदकश ने अपने आप को उड़ाया और उसके बाद दो को तो वहीं हमने गेट के ऊपर जन्म वासल किया, 3 एक जगह जाके उनको कॉर्नर किया गया जो एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में थे। अब मसला यह था कि 24 घंटे से ज्यादा ऑपरेशन इसलिए जारी रहा क्योंकि 650 कैडेट्स और वहाँ पे उनके असातिज़ा रहते थे, तो उनको बहिफाजत बाहर निकालना था। किसी भी किस्म का जानी नुकसान जो है वो उनकी फतह का काउंट होता दहशत गर्दों का, तो लिहाजा दिन की रोशनी में पहले उनको सबको कॉर्डन करके उनको हिफाजत से उनके कमरों में रखा गया और फिर सुबह APCs के जरिए और कवर लेके उनको बाहर निकाला गया। और उनके जज्बे अपने कैडेट्स की भी देखे और असातिज़ा की भी देखे, वो मतलब इंतहाई हाई मोराल के अंदर थे। अब जब इनको बाहर निकाल लिया गया तकरीबन मगरिब के वक्त, तो फिर ऑपरेशन जो है वहाँ पे किया गया, क्योंकि जिस इमारत के अंदर वो उनको हमने कॉर्नर किया था वहाँ पे खिड़कियां थी और दरवाजे थे कि जिससे वो हैंड ग्रेनेड भी लॉन्च कर सकते थे या फायर कर सकते थे। तो बेसिकली जो कैडेट्स की हिफाजत की वजह से हमने इसको प्रोलॉन्ग किया, और जैसे ही हमें तमाम लोग बहिफाजत बाहर निकल आए तो फिर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज थी और फिर वो 3 जहन्नमी कुत्ते थे, तो लिहाजा उनको वहां पर जन्म वासिल किया गया। जो 1 घंटे का से भी कम वक्त के अंदर उनको जो है वो जन्म वासिल किया गया। और उसके बाद सैनिटाइजेशन और कंसोलिडेशन का फेज जारी था कि जिसमें माइंस वगैरह कोई IED वगैरह ना उन्होंने लगाई हो, तो उसको फिर रूम बाय रूम और कॉरिडोर बाय कॉरिडोर उसको क्लियर किया गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब वाना कैडेट कॉलेज जो है उसको मुकम्मल तौर पर क्लियर कर दिया गया। और उसमें सबसे जो अच्छी बात यह है कि हमने किसी भी किस्म का कोई कोलेटरल डैमेज या उनके जो अज़ाइम थे उससे जो है वो हमने उनमें कामयाब नहीं होने दिया है। लेकिन ये जरूर है कि दुनिया की हेडलाइंस के अंदर पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दी फिर एक जेर मौजू, एक जेर बहस रहा एक मौजू, जिससे कि पाकिस्तान की जो मैं नहीं समझता कि कोई बहुत अच्छी जो है वो वाइब गई होंगी, लेकिन एट द सेम टाइम हमारी आर्म फोर्सेस और हमारी कौम, उनके अंदर जो मोहब्बत है, यगानियत है, इत्तेहाद है और जो रेजिलियंस है काउंटर टेररिज्म के हिसाब से, वो दुनिया भर ने अप्रिशिएट किया। अहमद साहब, जिस स्किल्स और महारत के साथ इस ऑपरेशन को भी आपने जिक्र किया, उस चीज़ का मुकम्मल किया गया है, उस हवाले से कमेंट कीजिएगा जरा। तो देखिए, मैंने इससे पहले कहा कि सुबह उनको पूरी रात हमने उनको कॉर्नर किए रखा और उनको हमने हिलने नहीं दिया वहां से, लेकिन चूंकि उनके पास हथियार थे, वक्तन फक्तन वो फायर कर रहे थे, तो हमें डर था कि कहीं कोई स्ट्रे बुलेट जाके किसी कैडेट को या असातिज़ा को या वहाँ पे जो मौजूद स्टाफ है उनको ना लगे। तो लिहाजा हमने उनको हर तरीके से ब्लॉक रखा। और सुबह फिर जो आर्मर पर्सनल कैरियर्स होते हैं जो कि बख्तरबंद और जो बुलेट प्रूफ होते हैं, उनके जरिए फेज बाय फेज और रूम बाय रूम में तमाम कैडेट्स को निकाला। उसके बाद जब ऑपरेशन शुरू किया तो फिर SSG कमांडोज के लिए या जो लाइट कमांडो के जो हमारे जवान हैं और ऑफिसर्स हैं उनके लिए कोई मसला नहीं है कि हम उनको जितनी जल्दी उनको गिरा सकें। लेकिन चूंकि वो इन रिटेलिएशन वो लास्ट डिच एफर्ट के तौर पर वो हैंड ग्रेनेड्स भी फाड़ सकते थे, वो फायरिंग भी कर सकते थे, कोई IEDs का डर था, माइंस का डर था, तो लिहाजा हमने तमाम चीज़ों को पहले सेफ्टी के इंश्योर किया, तमाम मासूम जाने उनको महफूज किया, और फिर हम थे और फिर टेररिस्ट थे। तो लिहाजा वो आधे घंटे की बात थी। उनको मुकम्मल तौर पर पहले हल्ले के अंदर ही हमने तीनों को जो है वो हेड शॉट लिए उनके, और हेड शॉट लेने के बाद उनको जहन्नम वासल करने के बाद फिर रूम बाय रूम और कॉरिडोर बाय कॉरिडोर हमने IEDs को देखा कि कहीं ऐसे एक्सप्लोसिव तो नहीं उन्होंने लगाए कि जो या बूबी ट्रैप्स तो नहीं लगाए कि जिसमें बाद में कोई कैजुअल्टी हो सके। तो बहुत एहतियात के साथ जब भी बिल्टअप एरिया के अंदर ऑपरेशन होता है वो ज्यादा कम्बरसम होता है बजाय इसके कि हम ओपन मैदान में लड़ रहे हो या पहाड़ों पे लड़ रहे हो। तो रूम बाय रूम और कॉरिडोर बाय कॉरिडोर जैसे मैंने कहा उसको क्लियर करना वो टाइम कंज्यूमिंग भी है और उसमें खासी एहतियात करनी पड़ती है। अहमद साहब, ये कहेगा कि कुल कितने ये खवारिज थे जिनको कामयाब ऑपरेशन में हलाक किया गया है? अहमद साहब हमारे साथ मौजूद है वज़ीर इत्तलात अता ताहिर, उनसे बात कर लेते हैं। अता ताहिर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा एक कामयाब ऑपरेशन किया गया है, 4 खवारिज कामयाबी से जहन्नुम वासिल किए जा चुके हैं और एक खुदकुश बम्बार भी इनमें मौजूद था। ये जो ऑपरेशन था इसके हवाले से क्या कहेंगे?
دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی مہارت سے، بہت بہادری اور دلیری سے اس کیڈٹ کالج کے تمام سٹوڈنٹس کو جو ہے وہ پاک فوج نے ریسکیو کیا اور ان تمام دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا. یہ ایک بہت ہی بزدلانہ حرکت تھی دہشت گردوں کی، فتنہ الخوارج کی، اور یہ جو افغان سپانسر ٹیررسٹ ہیں کہ انہوں نے میڈیکل کیڈٹ کالج کے اسٹوڈنٹس کو یرغمال بنایا، اور ایک بہت بڑا نقصان اور سانحہ ہو سکتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پاک فوج میں یہ مہارت ہے کہ انہوں نے الحمدللہ ان کو نیوٹرلائز کیا، تمام دہشت گردوں کو، اور بغیر کسی بڑے نقصان کے اور اسٹوڈنٹس کو بچایا. ورنہ یہ بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ خدا نخواستہ ایک اے پی ایس واقعے کا ریپیٹ ایک نظر آ سکتا تھا اور یہ بہت بڑا نقصان ان بچوں کا ہو سکتا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ جذبہ ہے، یہ وہ حوصلہ اور ہمت ہے جس کے تحت انشاءاللہ تعالی ہم ان دہشت گردوں کو شکست دیں گے. اور جس طرح یہ جہنم واصل ہوئے ہیں، ایک ڈیلیکیٹ اور سینسٹیو آپریشن تھا، اور اس سے پہلے دیکھیے ایک ہسٹری ہے پاک فوج کی، اور جس طریقے سے جعفر ایکسپریس ٹرین والا حملہ ناکام ہوا اس میں جو ہے ہم بڑے نقصان سے بچے. تو یہ ہماری اسپیشل سروسز، ہماری فوج کا جو ایک ایلیٹ گروپ ہے، اور ہماری فوج کے جو جوان ہیں، افسران ہیں، جو ہمہ وقت تیار رہتے ہیں مادر وطن کے دفاع کے لیے، انہوں نے ایک تاریخ رقم کی ہے اور ایک بہت بڑے سانے سے قوم کو بچایا ہے. اور ان سٹوڈنٹس کو جس بہادری کے ساتھ وہاں سے ایویکیویٹ کیا اور جس مہارت کے ساتھ یہ سارا آپریشن ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ جو ہے وہ یہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا، اور اس پر انشاءاللہ تعالی دنیا کی ملٹری اکیڈمیز میں یہ پڑھایا جائے گا کہ کس طریقے سے یہ سارا آپریشن کامیاب ہوا ہے اور ٹیررسٹ جو ہیں وہ بری طرح ناکام ہوئے ہیں اپنے مذموم مقاصد. جی عطا صاحب، کتنا مشکل، کتنا کمپلیکس تھا، کیونکہ بچے بھی وہاں پر موجود تھے، انہیں بھی ریسکیو کیا گیا. اس آپریشن کے حوالے سے بتائیے گا. دیکھیے یہ بہت ڈیلیکیٹ معاملہ ہوتا ہے جب اتنی بڑی تعداد میں 60 سے 70 وہاں پہ سیکیورٹی فورسز کے جو ہمارے جوان تھے، انہوں نے یہ 500-600 اسٹوڈنٹس کو جس طریقے سے وہاں سے ریسکیو کیا ہے. اور دیکھیے اگر خدا نہ خواستہ تھوڑی سی بھی اس میں خرابی ہوتی تو یہ 500 سے 700 اسٹوڈنٹس کا نقصان جو ہے وہ ناقابل تلافی نقصان ہوتا. تو یہ بڑا سینسٹیو آپریشن تھا، اور اس کے لیے بڑی مہارت، بڑی سکل چاہیے ہوتی ہے، بڑی بہادری چاہیے ہوتی ہے، اور بڑی پیشنس چاہیے ہوتی ہے. تو یہ صرف ایک سکلڈ جو ہے آرمی جس میں ہائیسٹ لیول آف ٹریننگ ہو، جس کا ایک دنیا کے اندر نام ہو، یہ وہی فوج کر سکتی تھی. اور پاک فوج کے افسران کو، جوانوں کو ہم خراج تحسین پیش کرتے اور سلام پیش کرتے. طاہر صاحب یہ کہے گا کہ اس دہشت گردی کی جو ناکام کوشش تھی، اب اس کا جواب کس طریقے سے دیا جائے گا؟ واضح ہے کہ پوری قوم کا، ریاست کا، پولیٹیکل لیڈرشپ، ملٹری لیڈرشپ، سب کا یہ عزم ہے کہ ان دہشت گردوں کو ہم پورا جواب دیں گے، ان کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے. جب تک دہشت گردی کا خاتمہ نہیں ہوتا ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. اور دن بدن کامیابیاں ہمیں مل رہی ہیں. اس لیے یہ بزدلانہ جو حملے ہیں یہ سافٹ ٹارگیٹ کی طرف جا رہے ہیں، یہ کیڈٹ کالجز کی طرف جا رہی ہیں، یہ کچہریوں کی طرف جا رہی ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ ہارڈ ٹارگیٹ تک پہنچنے کی ان کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے. یہ اب کوئی بڑے ٹارگیٹ تک نہیں پہنچ سکتے، اس لیے وہ آسان ٹارگیٹ جو ہے اس طرف جاتی ہے. تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ ان کی آخری دموں پہ ہیں، ان کی یہ کوششیں دہشت گردوں کی، یہ کیفر کردار تک پہنچیں گی اور ان کی مثال بنے گی انشاءاللہ تعالیٰ. بہت کتنے اہم شواہد، بس آخر میں مجھے کمنٹ کر دیے گا، کتنے اہم شواہد ملے ہیں، اور اب ان شواہد کے ساتھ ہم کس طرح اپنے دوست ممالک تک بھی جائیں گے، اور کیا آگے معاملات ہمارے بڑھیں گے؟ آپ یہ پورا ایک تحقیق ہو رہی ہے، اور جو شواہد سامنے آئیں گے وہ دوست ممالک سے بھی شیئر کیے جائیں گے اور انٹرنیشنل فورم پہ بھی رکھے جائیں گے، اور ان کی بنیاد پہ جو ہے وہ پاکستان اپنا اگلا لاہ عمل جو ہے وہ بنائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے کہا کہ اہم شواہد جو ہیں وہ اب ملے ہیں، وہ دوست ممالک تک بھی پہنچائے جائیں گے، دنیا کے سامنے بھی رکھے جائیں گے. دہشت گرد سافٹ اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں، دہشت گردی کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے. وفاق کی وزیر اطلاعات عطا تارڑ سما سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے. کیڈٹ کالج پر حملے میں ملوث تمام خوارج مارے گئے ہیں. سیکیورٹی ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے ایک خودکش بمبار کے علاوہ 4 خوارج کامیاب آپریشن میں ہلاک ہوئے. کالج کی عمارت کو بارودی سرنگوں کے خطرے کی وجہ سے کلیئر کیا جا رہا ہے. کامیاب آپریشن کے دوران کیڈٹ کالج کے کسی بھی طالب علم یا استاد کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. الحمدللہ انتہائی مشکل آپریشن تھا، جسے انتہائی مہارت
اور کامیابی کے ساتھ سر انجام دیا گیا ہے اور ملوث تمام خوارج جو ہیں انہیں مار گرایا ہے۔ بالکل، کیڈٹ کالج پر حملے میں ملوث تمام خوارج مارے جا چکے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے۔ ایک خودکش بمبار کے علاوہ 4 خوارج کامیاب آپریشن میں ہلاک کیے گئے ہیں۔ کالج کی عمارت کو بارودی سرنگوں کے خطرے کی وجہ سے کلیئر کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق کامیاب آپریشن کے دوران کیڈٹ کالج کے کسی بھی طالب علم یا استاد کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ ایک بہت نازک معاملہ تھا یہ، ایک بہت نازک آپریشن تھا یہ، جس کو کامیابی سے مکمل کیا جا چکا ہے۔ نمائندہ خصوصی سمیرہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سمیرہ، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے یہ، اور ہم پورا دن اس کے اوپر بہت رسپانسبلی رپورٹنگ کرتے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ کیونکہ ناظرین سے بھی یہ بار بار درخواست کی جاتی رہی تھی کہ مصدقہ اطلاعات پر یقین رکھیں، اور اسی وجہ سے ممکن ہو پایا کہ ایک حساس آپریشن کو کامیابی سے پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا ہے۔ اس میں کچھ دیر پہلے جیسے ایکسپرٹس نے کہا کہ ایک بہت کمپلیکیٹڈ اور ٹیکنیکلی بہت سینسٹیو یہ آپریشن تھا، جس کے اندر سچویشن اس طرح بنائی گئی کہ کسی قسم کا ہوسٹیج جو سینیریو ہے وہ نہ بن پائے۔ ہوسٹیج سینیریو نہیں بنا۔ 650 کے قریب لوگوں کو یہاں سے، ایک ہیوج کمپاؤنڈ ہے یہ، بہت بڑے رقبے پر واقع ہے، وہاں سے ان کو ریسکیو کیا گیا، ان کو حفاظتی حصار میں رکھا گیا اور الصبح ان کو وہاں سے منتقل کرنا شروع کیا گیا۔ اس کے بعد سیکیورٹی فورسز نے ریسکیو آپریشن کو کلمینیٹ کر کے اپنے نیکسٹ فیز کے اندر دے اسٹیپڈ ان دیٹ، اور پھر انہوں نے اس کو کامیابی سے پایہ تکمیل تک انجام پہنچایا۔ اور یہ شاید اب تک کے دنیا کے چند ایک ایسے واقعات میں ہوگا جس کو اب شمار کیا جانا چاہیے کہ اتنی بڑی تعداد میں طلبہ، اساتذہ، سپورٹ سٹاف جو کہ مکمل طور پہ اس کمپاؤنڈ کے اوپر اپنے فرائض سر انجام دے رہے تھے، ان کو خراش تک نہیں آئی الحمدللہ، اور وہ بخیر و عافیت وہاں سے ان کو نکال کے ان کو ان کے مقامات پر پہنچایا گیا ہے۔ البتہ وہ سارے ٹیررسٹ جو ہیں ان کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ ایک خودکش بمبار مرکزی گیٹ کو تباہ کرتے ہوئے خود ہی جہنم واصل ہوا، باقی 4 کو کمپاؤنڈ کلیئرنس کے اندر ٹھکانے لگایا گیا ہے۔ کی عمارت میں بارودی سرنگوں کا بھی خطرہ تھا، اس کے حوالے سے اب کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی بالکل، اس کو فیز ہمیشہ وہ فیز کہتے ہیں جو ریسکیو، جو ہوسٹیج ریسکیو میں اور اس کے بعد کمپاؤنڈ کلیئرنس کے زمرے میں آتا ہے۔ تو کمپاؤنڈ کلیئرنس کے زمرے میں سب سے پہلے پوری بلڈنگ کا جائزہ لیا جا رہا تھا، جس کے اندر یہ خدشہ تھا کہ اگر وہ جاتے جاتے کہیں پر کوئی دھماکہ خیز مواد لگا گئے ہوں، یا انہوں نے ایسی کوئی جگہ منتخب کی ہوں کہ جہاں پر انہوں نے یہ دھماکہ خیز مواد پلانٹ کیا ہو آئی ڈیز کی شکل میں یا بارودی سرنگوں کی شکل میں، تو سب سے پہلے عمارت کو کلیئر کرنا ضروری تھا، کیونکہ یہیں پر واپس ان طلبہ کو واپس لانا بھی مقصود تھا۔ تو بلڈنگ کو کلیئر کیا گیا، اور اگر آپ کو یاد ہو تو 16 دسمبر 2014 کو آرمی پبلک اسکول کے واقعہ میں بھی یہی ہوا تھا کہ وہاں پر جاتے جاتے دہشت گردوں نے خود کو اڑانے سے پہلے بلڈنگ میں دھماکہ خیز مواد جو تھا وہ انسٹال کیا تھا۔ تو اس خدشے کے پیش نظر زیادہ وقت جو ہے وہ بلڈنگ کلیئرنس میں صرف کیا جائے۔ سمیرہ، آپ نے کل بھی بتایا تھا جب ہم اس حوالے سے بات کر رہے تھے کہ آپ نے یہاں پر کوریج بھی کی ہوئی ہے، تو ایڈمن بلاک اور جس طریقے سے باقی جو طلبہ کہاں پر رہائش پذیر تھے، جو کہ اپنے ہاسٹلز میں تھے یا کلاس رومز میں تھے، کتنا مشکل تھا یہاں تک ان کو محدود کرنا، اس کے بعد اس آپریشن کو مکمل کرنا، ریسکیو کر کے تمام طالب علموں کو، اساتذہ کو، اسٹاف کو باہر نکالنا؟ بالکل ایسا ہی ہے۔ میں آپ کو بلکہ اگر بتا بھی دوں تو اس تمام تر کمپاؤنڈ کا جو مرکزی گیٹ ہے، وہاں سے اس کے بلاکس کے تک پہنچنے میں، اگر آپ نے امریکی پینٹاگون کی عمارت دیکھی ہو تو اس سے ملتی جلتی شکل ہے اس کی۔ اس میں تقریباً 6 ایسے ڈفرنٹ بلاکس ہیں جو کہ بنے ہوئے ہیں ہاف سیمی سرکل میں، اور ان سرکل کے بیچ میں ایچ کی شکل کے 2 بلاکس بنے ہیں، جن کے درمیان میں چھوٹے چھوٹے 2 گارڈنز ہیں، اور ان گارڈنز کے کو ایک مرکزی ایک سرنگ نما عمارت جو کوریڈور کی شکل کی عمارت ہوتی ہے اس نے کنیکٹ کر رکھا ہے۔ یہ تصاویر دیکھنے میں بہت چھوٹی سی شاید عمارت محسوس ہو، خاص طور پہ ایریل اور سیٹلائٹ ویو میں، مگر جب آپ یہاں جاتے ہیں تو یہ اتنی بڑی عمارت ہے کہ ہمیں ابھی بھی یاد ہے کہ ہم اس کا مکمل وزٹ کرنے کے لیے ہمیں پورا دن درکار تھا، کیونکہ بہت بڑی بڑی اس کے اندر کمپاؤنڈ کے اندر بلاکس بنائی گئی ہیں۔ ہاسٹل جو ہے وہ اس کیڈٹ کالج کے جب آپ اس کے مرکزی دروازے پر ہوتے ہیں تو آپ کے رائٹ سائڈ پہ ایڈمنسٹریشن بلاک ہے اور کیڈٹ ہاسٹل بھی ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ دہشت گرد جس بلڈنگ کے اندر تھے وہ وہی کوریڈور ہے جس کا میں نے آپ کو بتایا کہ ایچ شیپ کے 2 بلاکس کو جس کوریڈور نے کنیکٹ کر رکھا ہے، جہاں سے ہم داخل ہوتے ہیں کلاس رومز والے تمام تر اس میں حلقے میں، وہاں پر ان کو محصور کیا گیا تھا۔ اور اسی لیے سیکیورٹی فورسز کی یہ مہارت تھی
کہ انہوں نے باقی حصوں کو کامیابی سے سیکیور کیا. وہاں پر جو فورسز تھی انہوں نے ان لوگوں کو سیکیور کر کے الگ صبح روشنی ہوتے ہی نکالا, جبکہ اس حصے میں ان کو محصور کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ آؤٹر ونگ کی جانب ہے. اگر وہ اس میں کسی اور قسم کی فائرنگ کرتے, لائیو فائر کرتے, تو بھی الحمدللہ وہ طلبہ کو ایسا نقصان نہ پہنچا سکتے, کیونکہ کیڈٹ ہاسٹل جو ہے وہ اس کے بیرونی, یا اگر میں اس کو عقبی حصہ کہوں تو زیادہ مناسب ہوگا, وہ عقبی حصے کی طرف اور بیچ میں سپورٹس گراؤنڈز آتے ہیں. تو الحمدللہ اس کی لوکیشن نے بھی بہت ہیلپ آؤٹ کیا فورسز کو. اور باقی تو میں یقیناً میں کہوں گی اس میں آپریشن میں حصہ لینے والے تمام تر سولجرز, سپاہیوں سے لے کے کمانڈوز تک وہ بہت خراج تحسین کے لائق ہیں. بالکل. سمیرا یہ کہے گا کہ 4 خوارج کامیاب آپریشن میں ہلاک ہوئے ہیں, ایک خودکش بمبار بھی تھا, 3 تو ایڈمن بلاک میں تھے, یہ باقی کے لوگ کدھر تھے؟ ان سب کو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ سیٹلائٹ امیج کی بھی تصویر کو دیکھیں تو ان دونوں بلاکس کو, جو کہ جن کی چھتیں ہرے رنگ کی ہیں اور وہ ایچ شیپ میں بنی ہے, ان دونوں کے درمیان میں ایک داخلی دروازے کی محراب سی آپ کو دکھائی دے گی. اس محراب کے اندر ان تمام تر دہشت گردوں کو گھیرے میں لیا گیا تھا اور اس کے ارد گرد سیمی سرکل کے اندر باقی بلاکس ہیں. تو یہ تمام تر دہشت گرد جو تھے یہ جیسے ہی داخل ہوئے, ان کو شاید یہی تھا کہ اس کے پیچھے کوئی عمارت نہیں ہے, کیونکہ شاید ان کے اوپر ان کی ریکی یا ان کی ریسرچ اتنی کمپلیٹ نہیں تھی. تو یہیں پر سیکیورٹی فورسز کے جو پہلے دستے تھے انہوں نے الحمدللہ ان کو یہاں محصور کیے رکھا. تو ان کو باقی بلاکس میں اس طرح سے جانے کا یا اس طرح سے تباہی پھیلانے کا جس کا یہ ارادہ کر کے آئے تھے, اور یہ مسلسل اپنے افغانستان میں موجود طالبان ہینڈلرز سے رابطے میں بھی تھے. اور یہ باضابطہ جو فورینزکس میں بھی آیا ہے کہ یہ اتنے کنفیوز تھے کہ یہ کچھ جگہوں پر ان سے ہدایات لے رہے تھے کہ ابھی ہم یہاں موجود ہیں, باقی آپ بتائیں. پشتو میں ان کی ڈسکشن جاری تھی کہ ہم یہاں پر ہیں, آپ بتائیں ابھی ہم آگے مزید کہاں جائیں. تو اس کا مطلب ہے کہ نقشہ جن کے پاس تھا وہ ان کو یا تو وقت کی کمی کے باعث ان کو اس طریقے سے پریپیئر نہیں کر سکے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مدد میں یقیناً کہوں گی, کیونکہ میں جو بچے اس وقت وہاں پر تھے, میں ان کے اور ان کے والدین کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گی کہ بہت کرٹیکل ٹائم میں انہوں نے فورسز کا ساتھ بھی دیا, ان کے ساتھ وانا ہیڈ کوارٹر میں شامل حال بھی رہے, اور انہوں نے کسی قسم کی کوئی پینک سمیرا یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو طلبہ تھے, جو ان کے والدین تھے, اساتذہ تھے, دیگر عملہ تھا, ان کے حوصلے کیسے دیکھے آپ نے, کیسے پائے؟ جی بالکل, ہمارا بلکہ ہم یقیناً اس میں تیاری میں تھے کہ ہم خود وہاں چلے جائیں, مگر ہمیں فورسز کی جانب سے کہا گیا کہ وہاں پر صورتحال انشاءاللہ تعالی رات تک مکمل کنٹرول میں آ جائے گی, کمپاؤنڈ کلیئرنس بھی ہو جائے گی. اور وہی ہوا. ٹائم جو ان کے ایسٹیمیشن تھی وہ بہت پریسائز اور بہت ایکوریٹ تھی, اور وہی ہوا. ابھی ہمیں مڈ نائٹ تک پتہ چل گیا کہ دے ور کلیئرڈ. اس میں اہمیت کی بات یہ ہے کہ طلبہ کے والدین کو پتہ تھا کہ وہ اس رات اس کمپاؤنڈ کے پیچھے ہاسٹل کے اندر رہے ہیں, ریئر ایریا کے اندر. وہ تصاویر آپ نے چلائی بھی ہیں, اس کے باوجود الحمدللہ انہوں نے پورا ساتھ دیا. جی ٹھیک ہے سمیرا, بہت شکریہ آپ کا.